بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر تم لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اور ایک دوسرے سے بڑھ کر دنیا حاصل کرنے کی دھن نے غفلت میں ڈال رکھا ہے حتی زرتم المقابر یہاں تک کہ اسی فکر میں تم لب گور تک پہنچ جاتے ہو کلا سوف تعلمون ہرگز نہیں عنقریب تم کو معلوم ہو جائے گا ثم كلا سوف تعلمون پھر سن لو ہرگز نہیں عنقریب تم کو معلوم ہو جائے گا كلا لو تعلمون علم اليقين ہرگز نہیں اگر تم یقینی علم کی حیثیت سے اس روش کے انجام کو جانتے ہوتے تو تمہارا یہ طرز عمل نہ ہوتا لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ تم دوزخ دیکھ کر رہو گے ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينَ پھر سن لو تم بالکل یقین کے ساتھ اسے دیکھ لو گے ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ پھر ضرور اس روز تم سے ان نعمتوں کے بارے میں جواب طلبی کی جائے گی